बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से जो रहमान और रहीम है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलिहि मुहम्मद। दरूद व सलाम के तमाम तर तहाइफ नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कि जिनकी वजह से अल्लाह पाक ने ये कायनात तख्लीक की। अजीज़ तलबा, अस्सलामु अलैकुम। मैं आपकी उर्दू की मौलिमा सैयदा कुरतुल-ऐन काज़मी और जमात पंजुम को आज एक नया सबक पढ़ाने के लिए आपके साथ मौजूद हूँ। अजीज़ तलबा, अगर आपको कोई मसला दरपेश हो, कोई अहम काम, कोई बहुत ही अहम मसला या कोई ज़रूरी काम हो तो क्या करते हैं आप? जी, आप अपना मसला या अपना काम अपने से किसी बड़े या किसी बुजुर्ग को बताते हैं। और अगर यही काम या कोई ऐसा मसला आपको उस वक़्त पेश आए जब आप स्कूल में मौजूद हों, यानी अगर आपको स्कूल में कोई काम हो तो आप क्या करेंगे? जैसे आपको स्कूल से छुट्टी चाहिए, रुखसत चाहिए, या किसी भी सज़ा के तौर पर आपको कुछ जुर्माना कर दिया गया है तो आप वो जुर्माना माफ़ करवाना चाहते हैं, या आपकी फ़ीस बहुत ज़्यादा है और आप उसको दे नहीं सकते तो आप क्या करेंगे? तो आप सर प्रिंसिपल के नाम एक दरख्वास्त लिखेंगे। शाबाश। बिल्कुल ऐसे ही हम अपने रोज़मर्रा कामों को, मसाइल को बताने के लिए किसी न किसी बड़े के सामने अपनी दरख्वास्त पेश करते हैं। दरख्वास्त लिखने से पहले हम उसके अज्जा के बारे में जान लेते हैं कि किसी भी चीज़ को लिखने से पहले हमें मालूम हो कि उसके कितने जुज़ हैं और हर जुज़ को लिखना कितना अहम है। दरख्वास्त के कमोबेश 6 अज्जा बनते हैं, जिसमें से 3 पहली ही सत्र में बयान हो जाते हैं। पहली सत्र यानी पहली लाइन, जिसमें हम सबसे पहले उस शख्स का ओहदा या शख्सियत बताते हैं जिसको हम दरख्वास्त लिख रहे हैं, जैसे प्रिंसिपल साहब हैं या हेड मास्टर साहब हैं। फिर इदारा आ जाता है, यानी वो किस इदारे में काम कर रहे हैं। जैसे हमारा स्कूल डिविजनल पब्लिक स्कूल और कॉलेज है, गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल हो सकता है, गवर्नमेंट बॉयज़ हाई स्कूल हो सकता है, कोई भी इदारा। मुकाम या जगह और शहर, जैसे हम साहिवाल से दरख्वास्त लिख रहे हैं तो वहाँ हम साहिवाल को मेंशन करेंगे। ओहदा, शख्सियत, इदारा, मुकाम, जगह, ये सब एक ही सत्र में आएंगे और ये तीनों ही दरख्वास्त के अहम जुज़्व हैं। जैसे यहाँ एक पूरा जुमला तहरीर है। बखिदमत जनाब प्रिंसिपल, डिविजनल पब्लिक स्कूल और कॉलेज साहिवाल। अगर हम जुमले में जनाब और साहब इकट्ठा लिख देंगे तो ग्रामर के लिहाज से वो जुमला हमारा गलत तस्वुर किया जाएगा। बखिदमत जनाब प्रिंसिपल साहब, डिविजनल पब्लिक स्कूल और कॉलेज साहिवाल, तो क्या होगा ये जुमला? ये गलत होगा। शाबाश। दुरुस्त जुमले में हम जनाब और साहब को इकट्ठा नहीं लिखेंगे। सफ़े के बिल्कुल दरमियान में पहली सत्र के नीचे इज्जत और एहतराम के लिए लिखते हैं जनाबे आली। उसके बाद हम अपने सबसे अहम जुज़ की तरफ बढ़ते हैं, जो है नफ्स मज़मून, यानी मज़मून का सबसे बेहतरीन हिस्सा, जिसमें तफसील लिखी जाती है। यहाँ हम अपना मसला तहरीर करते हैं, वो मसला या वो मुश्किल जो हमें दरपेश है और हम प्रिंसिपल साहब को, अपनी मैडम को या अपने से किसी बड़े को बताना चाहते हैं। जैसे हमें अपनी फ़ीस माफ़ करवानी है, या हमें छुट्टी चाहिए स्कूल से, या हमें किसी बात पर कोई जुर्माना हो गया है, फ़ाइन हो गया है, तो हम उसको माफ़ करवाना चाहते हैं। इस तरह की जो भी मसले हों वो यहाँ पर बाकायदा तफसील से तहरीर किए जाएंगे।
سب سے آخر میں اختتام آ جاتا ہے، خاتمہ آ جاتا ہے اور درخواست کا آخری حصہ تحریر کرتے ہیں، جس میں سب سے پہلے جملہ آتا ہے این نوازش ہوگی، اور اس کے بعد العارض آپ کا شاگرد یا آپ کا تابع فرما، یعنی آپ کا حکم ماننے والا۔ پھر طالب علم کا نام آ جاتا ہے، رول نمبر، جماعت آپ کی پنجم، اور 7 تاریخ آ جائے گی، جیسے آج کی تاریخ 10 جون 2021 ہے۔ تو آئیے اب ہم درخواست لکھنا شروع کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم جان لیتے ہیں کہ ہم نے درخواست لکھنی کس عنوان پر ہے۔ جی، سوال ہمارا ہے یا ہماری درخواست کا عنوان جو ہے کہ پرنسپل صاحب کے نام جرمانہ معافی کی درخواست لکھیں۔ اب سوچنے کی بات یہ ہے کہ جرمانہ کس کس بات پر ہو سکتا ہے۔ اسکول کی کوئی چیز توڑ دیں تو جرمانہ ہو سکتا ہے، شیشہ ٹوٹ گیا ہے، بلب ٹوٹ گیا ہے، یا کچھ بھی ایسا نقصان کر دیا ہم نے اسکول میں۔ جی، لائبریری کی کوئی کتاب ہم نے لی اور واپس نہیں کی تو اس پر بھی جرمانہ ہو سکتا ہے۔ لیکن زیادہ تر جرمانہ کس بات پر ہوتا ہے؟ شاباش، اسکول سے بغیر اجازت چھٹی کرنے پر۔ تو ہمیں چاہیے کہ جب ہم چھٹی کرنا چاہیں تو اپنے سے کسی بڑے کو اس چھٹی کے بارے میں اطلاع ضرور دے دیں۔ لیکن بعض اوقات کچھ حالات ایسے بھی ہو جاتے ہیں کہ انسان اطلاع نہیں کر پاتا ہے۔ ہم اپنی درخواست شروع کرتے ہیں۔ باخدمت جناب پرنسپل، ڈویژنل پبلک اسکول و کالج ساہیوال۔ درخواست لکھنے کے لیے آپ اپنا رجسٹر یا کاپی ساتھ ساتھ لے لیں اور لکھتے چلے جائیں گے تو آپ کے لیے سمجھنے میں بھی آسانی ہو جائے گی۔ اس سے پہلے جماعت چہاروں میں بھی آپ اس کی مشق کر چکے ہوئے ہیں۔ جناب عالی صفحے کے درمیان میں ہم لکھیں گے، گزارش ہے کہ میں پچھلے ہفتے بہت بیمار رہا ہوں۔ بیماری کی وجہ سے اسکول میں حاضر نہیں ہو سکا۔ میری درخواست بھی اسکول میں پہنچانے والا کوئی نہیں تھا اور بغیر اطلاع کے غیر حاضری کی وجہ سے مجھے 100 روپے جرمانہ کر دیا گیا ہے۔ آپ سے التماس ہے کہ اس بار میرا جرمانہ معاف فرما دیا جائے۔ میں آئندہ ایسی لاپرواہی نہیں کروں گا۔ عین نوازش ہوگی، العارض آپ کا تابع فرما، نام آپ کا آ جائے گا۔ فی الحال یہاں میں الف بے جیم بول دیتی ہوں۔ رول نمبر آپ کا آ جائے گا اور جماعت آپ کی پنجم، اور ساتھ اس کا سیکشن آپ مینشن کر دیں گے جس بھی سیکشن میں آپ پڑھتے ہیں۔ اور تاریخ لکھنا مت بھولیے گا، 10 جون 2021، یا جس بھی تاریخ کو آپ نے درخواست دینی ہے وہ تاریخ اس میں ساتھ آپ نے لازمی لکھنی ہے۔ بہت خوب۔ کچھ یاد رکھنے کی بات بھی ہے اس میں۔ سب سے پہلے درخواست لکھتے ہوئے بڑے ادب اور احترام سے لکھی جائے کہ جب ہم درخواست کو شروع ہی کر رہے ہیں تو جیسے باخدمت جناب پرنسپل صاحب، باخدمت جناب پرنسپل، یعنی ہم آپ کی خدمت میں عرض کر رہے ہیں، بڑی عزت اور احترام سے۔ پھر جناب اور صاحب ایک جملے میں ایک ساتھ نہیں لکھے جاتے ہیں تو وہ ہمیں بھی نہیں لکھنے ہیں۔ جناب عالی لکھیں گے، عین الف آ، لام چھوٹی یہ لی۔ اگر ہم نے اس کے اوپر کھڑی زبر لگا دی تو یہ بولنے میں آ لا بن جائے گا، جناب اعلی۔ تو اعلیٰ تو کوئی لفظ نہیں ہوگا نا، عالی، جناب عالی، جناب اعلیٰ کیا ہو جائے گا؟ جس پر ہم کھڑی زبر لگائیں گے وہ غلط ہو جائے گا۔ شاباش۔ پرنسپل صاحب کے نام جرمانہ معافی کی درخواست لکھیں۔ اس کو ایک نظر میں دوبارہ ہم دیکھتے ہیں۔ سوال اوپر آ گیا ہے، باخدمت جناب پرنسپل، ڈویژنل پبلک اسکول و کالج ساہیوال، جناب عالی، گزارش ہے کہ میں پچھلے ہفتے بہت بیمار رہا ہوں۔ اس بیماری کی وجہ سے میں اسکول میں حاضر نہیں ہو سکا۔
میری درخواست بھی اسکول میں پہنچانے والا کوئی نہ تھا اور بغیر اطلاع کے غیر حاضری پر مجھے 100 روپے جرمانہ کر دیا گیا ہے۔ آپ سے التماس ہے کہ اس بار میرا جرمانہ معاف کر دیا جائے، آئندہ ایسی لاپرواہی نہیں ہوگی، عین نوازش ہوگی۔ العارض، آپ کا تابع فرما، آپ کا نام آ جائے گا، رول نمبر آ جائے گا اور تاریخ آ جائے گی 10 جون 2021 انجم، اور اس کے ساتھ آپ کا مطلوبہ سیکشن جس سیکشن میں آپ پڑھ رہے ہیں۔ امید ہے درخواست لکھنا آپ نے سیکھ لیا ہوگا۔ درخواست لکھنے کی مشق کم از کم 2 بار آپ نے کرنی ہے اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ بہت شکریہ، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مشق کو جاری رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔